بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے تمام دوستوں کا شکریہ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا، اور جو لوگ ابھی تک نہیں کر سکے وہ ضرور کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ آج ہم جو پڑھنے لگے ہیں، دو سجدوں کے درمیان کی دعا ہے، جب نماز پڑھتے ہوئے سجدہ کرتے ہیں اور پھر اللہ اکبر جب کہ کھڑے بیٹھتے ہیں کیا کہ تو اس وقت کون سی دعا پڑھنی چاہیے، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو سجدوں کے درمیان یہ دعا پڑھتے تھے، اللہم اغفر لی وارحمنی، کیا ہے یہ، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وعافی نون زیریہ نی وعافنی وحدینی ورزقنی ورزا پیش کو زق ورزقنی، پھر پڑھتے ہیں اللہم اغفر لی ورحمنی وعافنی وحدینی ورزقنی، اے اللہ میری مغفرت فرما، مجھ پر رحم فرما کر مجھے عافیت دے، ہدایت دے اور رزق دے۔ ابو داؤد کی ہے، اے اللہ میری مغفرت فرما، مجھ پر رحم فرما، مجھے عافیت دے، ہدایت دے اور رزق دے۔ دوبارہ ایک بار پھر سن لیں، اللہم اغفر لی وارحمنی وعافنی وحدینی وارزقنی۔ صدق اللہ العظیم۔ اس دعا کو آپ نے شیئر ضرور